بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج زمن الشتاء والورق يتهافت فأخذ بغصنين من شجرة قال فجعل ذلك الفرق يتهافت قال فقال يا أبا ذر قلت لبيك يا رسول الله قال إن العبد المسلم ليصلي الصلاة يريد بها وجه الله تتهافت عنه ذنوبه كما تهافت هذا الورق عن هذه الشجرة رواه أحمد. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن سردی کے ایام میں باہر تشریف لے گئے اور درختوں کے پتے خزاں کے سبب سے از خود جھڑ رہے تھے. آپ نے ایک درخت کی دو ٹہنیوں کو پکڑا اور ہلایا تو ایک دم اس کے پتے جھڑنے لگے. پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا اے ابو ذر. میں نے عرض کیا حاضر ہوں یا رسول اللہ. آپ نے فرمایا جب مومن بندہ خالص اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ پتوں کی طرح جھڑتے ہیں. میرے دوستو, نماز کی دین کے اندر بڑی اہمیت ہے اور صغائر گناہ انسان کے نماز ہی سے معاف ہو جاتے ہیں. جب انسان نماز پڑھنے کا ارادہ کرے اور پھر اچھی طرح سے وضو کرے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب انسان اچھی طرح سے وضو کرتا ہے تو اس وضو کے دوران ہی یہ جس اپنے عضو کو دھوتا ہے اس عضو کے گناہ اس سے نکلتے چلے جاتے ہیں. جب یہ اپنے ہاتھوں کو دھوتا ہے تو ہاتھوں کے گناہ اس سے دھل جاتے ہیں اور صاف ہو جاتے ہیں. جب چہرے کو دھوتا ہے تو چہرے کے گناہ, اور جب سر کا مسح کرتا ہے اور پاؤں کو دھوتا ہے تو پاؤں کے گناہ, یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے ناخن کے نیچے سے جو گناہ موجود ہیں اس وضو کی وجہ سے وہ گناہ بھی نکل جاتے ہیں. تو جب انسان اچھی طرح سے وضو کرے, اور اچھی طرح سے وضو کیا ہے کہ انسان وضو کرنے سے پہلے سب سے پہلے وضو کی نیت کرے, اور وضو میں کیا نیت کرے کہ انسان طہارت کی نیت کرے, پاکیزگی کی نیت کرے کہ میں پاکیزگی کو اختیار کرنے کے لیے وضو کر رہا ہوں اس لیے کہ میں پاکیزہ ہو جاؤں گا تاکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر سکوں. جب اس نیت کے ساتھ وضو کرے گا پھر وضو کے اندر مسواک کا اہتمام کرے. کوشش یہ کرے کہ کوئی وضو بھی مسواک سے خالی نہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کا بہت زیادہ اہتمام کیا کرتے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سوتے وقت, اٹھتے وقت, باہر سے آتے تھے, باہر جاتے وقت وضو کے لیے ہر وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک فرمایا کرتے تھے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا یہ مسواک منہ کی پاکیزگی ہے. اور مسواک کرنے سے کہ بہت سارے فوائد علماء نے لکھے ہیں, اس میں سے ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے, اگر ہم صرف اس ہی کو سامنے رکھ لیں تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی مسواک کے عمل کو نہ چھوڑے گا. ایک بہت بڑا مسواک کا فائدہ یہ ہے کہ جب انسان مسواک کا عادی ہو اور مسواک کرتا ہو تو مرتے وقت اسے کلمہ نصیب ہوتا ہے. تو مسواک کی عادت بنائی جائے, مسواک خوب کی جائے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان وضو کرتا ہے اور وضو کے دوران مسواک کرتا ہے اب وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے تو تلاوت کرتے وقت فرشتے آ کے اس کے ہونٹوں کو بوسہ دیتے ہیں, اس کے ہونٹوں کو چومتے ہیں. میرے دوستو, اس کی آپ مثال ایسے ہی سمجھیے کہ جب ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے, یہ شروع میں بولنا جب شروع کرتا ہے تو گھر والوں کو کس قدر پسند آتا ہے کہ اٹھا کے اسے چوم لیتے ہیں. بالکل ایسے ہی جب انسان وضو کرتا ہے اور مسواک والا وضو ہوتا ہے اور یہ کلام اللہ اور کلام الہی کی تلاوت شروع کرتا ہے, فرشتوں کو اس قدر پسند آتا ہے کہ اس کے ہونٹوں کو چوم لیتے ہیں. اور اگر بغیر مسواک کے وضو کرے تو پھر کیا ہوتا ہے, بغیر مسواک کے وضو کرنے میں فرشتے آتے ہیں لیکن آ کر کے آس پاس بیٹھ جاتے ہیں, اس کے ہونٹوں کو بوسہ نہیں دیتے. تو اچھی طرح سے وضو کرے, مسواک والا وضو کرے. اور تیسرا کام کیا کرے, انسان کوشش یہ کرے کہ اپنے وضو کو سنت کے مطابق کرے.
جس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو تھا اس طرح سے وضو کرے, اور ہر عوض کو اپنے تین مرتبہ دھوئے, ہر عوض کو تین مسا ایک مرتبہ کرے, باقی عوض تین مرتبہ دھوئے. اور چوتھا کام وضو کے اندر کرنے کا کیا ہے کہ انسان اسراف سے بچے, پانی کے اندر اسراف نہ کرے, جس قدر ضرورت ہے اتنے ہی پانی کو استعمال کرے. اور پانچواں کام کیا کرے کہ انسان وضو کے دوران دنیاوی باتوں سے احتیاط کرے, ان پانچ باتوں کا اہتمام کرے. تو اب یہ اچھی طرح سے وضو کرنے والا ہے, اور جب اس نے اچھی طرح سے وضو کیا اور وضو کر کے اب اس نے نماز پڑھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے گناہ اس طرح سے جھڑتے ہیں جس طرح سے خزاں کے اندر انسان ایک درخت کو دیکھتا ہے کہ کس طرح سے سورج کی شعائیں لگنے سے اس کے پتے خشک ہو جاتے ہیں, اب ذرا سی ہوا چلتی ہے تو پتے گرنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے جب یہ اچھی طرح وضو کرتا ہے تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور اور اللہ کی تجلیات کی شعائیں اس کے گناہ پر پڑ کر اس کے گناہوں کو کمزور کر دیتی ہیں, اب اس کے گناہ لاغر ہو چکے ہوتے ہیں, اب ذرا سی نماز کی ہوا سے اس کے گناہ جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں, گناہ گرنا شروع ہو جاتے ہیں. جب یہ اچھی طرح سے وضو کرے گا آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایسے گناہ اس سے گرتے ہیں جیسے کہ اس شاخ سے گر رہے ہیں, اور خزاں کی شاخ ہے, ذرا سا ہلا دینے سے کس طرح سے پتے گرتے ہیں. تو میرے دوستو نماز بہت اہم عمل ہے, بہت اہمیت کا حامل ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بنیادی رکن بتایا, بنیادی رکن ہے. اور ایک جگہ پہ ارشاد فرمایا کہ مسلمان اور کافر کے درمیان جو فرق کرنے والی چیز ہے وہ نماز ہے. اور ایک جگہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر, کہ جس نے جان بوجھ کر نماز کو چھوڑ دیا وہ کفر کی سرحدوں تک پہنچ گیا. کافرانہ عمل ہے, کافرانہ عمل ہے. اب کچھ معلوم نہیں ہے کہ جس کی نمازیں ضائع ہو رہی ہیں, نمازیں چھوٹ رہی ہیں, کس وقت یہ کفر کی سرحد میں داخل ہو جائے. اور جب انسان نماز کا اہتمام کرتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نمازی کی مثال تم اس طرح سے سمجھو کہ تم میں سے اگر کسی شخص کے گھر کے باہر ایک نہر جا رہی ہو اور اس نہر کے اندر وہ دن میں پانچ مرتبہ نہاتا ہو, پانچ مرتبہ نہاتا ہو, تو کیا اس کے جسم پر کوئی میل کچل بچے گا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے عرض کیا اللہ کے رسول بالکل بھی نہیں بچے گا, وہ تو صاف ستھرا رہے گا, دن میں پانچ مرتبہ نہاتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا نمازی کی مثال بالکل اسی طرح سے ہے, جب یہ دن میں پانچ مرتبہ نمازیں پڑھتا ہے تو گناہوں سے ایسے ہی صاف ہو جاتا ہے جس طرح سے نہر کے اندر نہانے والا دن میں پانچ مرتبہ نہانے والا میل کچل سے صاف ہو جاتا ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان اچھی طرح سے وضو کرے اور خشوع اور